यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। और मेरी एक्साइटिंग न्यू अब आज से तो आप बहुत ज़्यादा खुश हो गए होंगे। चलें तो फिर आज फिर से हम नई स्टोरी का आगाज़ करते हैं। उससे पहले मैं आपको याद कराना ना भूलूं, अगर आपको मेरी स्टोरीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि वो भी मज़े मज़े की स्टोरीज सुने और मज़े मज़े के लेसन लें। क्योंकि ये तो मॉरल स्टोरीज़ हैं, इसमें तो आपको बहुत सारे मॉरल लेसन्स भी मिलते हैं। तो चलें फिर अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी स्टोरी का उन्वान है एक खूबसूरत लड़की और उसकी बाप का वाक़या। अब देखें, अगर लड़की खूबसूरत है तो वो साथ में अगर फर्मा बरदार हो तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो अब उसके बाप के साथ उसका वाक़या है। इसका जो पहला बाब है, अब हर स्टोरी के बहुत सारे बाब होते हैं। तो अब इसका जो पहला बाब है वो है एक चमकदार सुबह। एक ऐसी कहानी है जो दिल को छू लेने वाली है। एक ऐसी कहानी जो इंसानियत, मोहब्बत और सब्र की कीमती दर्स से भरी हुई है। चंदपुर के छोटे से गांव में एक बहुत ही खूबसूरत लड़की रहती थी जिसका नाम जोया था। जोया नाम की तरह ही बहुत मासूम। जोया की मासूमियत, उसका हुस्न और उसका अद्भुत तहजीब का हर कोई दीवाना था। उसके बाप मलिक रऊफ एक मोहतरम और सज्जादा नशीन शख्स थे जो गांव वालों के लिए मशअल राह बनकर आए थे। एक सुबह जब सूरज की रोशनी फूलों पर कतर कतर टपक रही थी, अब सुबह के टाइम फूलों पर शबनम होती है और जब उस पर सूरज की रोशनी पड़ती है तो वो इतनी प्यारी लगती है और हवाओं में एक मिठास थी। जोया अपने बाप के साथ छोटी सी बागीचे में फूलों को पानी दे रही थी। जोया बेटी, मलिक रईफ रईफ ने मुस्कुराते हुए कहा, हर एक फूल के साथ मोहब्बत का रिश्ता बनाओ। अल्लाह ने सब कुछ एक मकसद के साथ बनाया है। जोया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, अब्बू जी, मैं हर रोज़ इन फूलों से सीखती हूँ कि खिलने के लिए सब्र और मोहब्बत ज़रूरी होती है, और मैं हर रोज़ इनसे बातें करती हूँ। ये फूल तो मेरे दोस्त हैं। बाब नंबर 2, एक अजनबी का आना। एक दिन गांव में एक अजनबी आया। उसका लिबास शहर का लगता था, लेकिन आंखों में एक अजीब सा सुकून था। उसने मलिक रऊफ से मुलाकात की और कहा, मैं एक मुसाफिर हूँ, मुझे एक रात के लिए पनाह चाहिए, तो क्या आप अपने घर में पनाह दे सकते हैं? मलिक रऊफ ने मुस्कुराते हुए कहा, मेरे घर का दरवाज़ा हर मुसाफिर के लिए खुला है, आए आए अंदर तशरीफ़ लाएं। जोया ने मुसाफिर के लिए खाना लगाया। उस अजनबी का नाम अब्दुल्ला था। अब्दुल्ला की बातचीत में इतनी शायरी और हिकमत थी कि जोया और मलिक रूफ दोनों ही उसकी बातें गौर से सुनते रहे। बाब नंबर 3, ज़िंदगी का इम्तिहान। एक दिन गांव में एक बड़ी मुसीबत आई। पानी की कमी की वजह से खेत सूखने लगे। वो लोग परेशान हो गए कि अब हम क्या करेंगे, हमारी फसलें सूखती जा रही हैं, हम किस तरह से अनाज उगाएंगे। मलिक रूफ ने सबको तसल्ली दी और कहा, अल्लाह पर भरोसा रखो, हर मुश्किल के बाद आसानी होती है, हम सब मिलकर इस मुश्किल का हल ढूंढेंगे। जो है ना, गांव की औरतों के साथ मिलकर पानी का एहतियात से इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अब औरतें हैं, कितना कोई पानी बचा सकती हैं। अब्दुल्ला ने भी खेत में लोगों के साथ मिलकर काम किया। धीरे धीरे गांव वालों को एहसास हुआ कि मिलकर रहने और एक दूसरे की मदद करने में ही असली कुव्वत है। बाब नंबर 4, नेकी का बदला। एक दिन अब्दुल्ला ने मलिक रऊफ से कहा, आपकी बेटी सिर्फ खूबसूरत ही नहीं बल्कि दिल की भी बहुत अच्छी है। उसकी बातें मेरी ज़िंदगी में एक नए रंग ले आई हैं। मैं इसका हाथ मांगना चाहता हूँ आपसे, लेकिन पहले मुझे कुछ ज़रूरी काम अंजाम देना है। मलिक रऊफ ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, बेटा, अगर तुम्हारी नीयत साफ़ है तो अल्लाह तुम्हारे रास्ते को आसान बनाएगा। अब्दुल्ला कुछ दिन के लिए गांव से चला गया। उसने वादा किया था वो वापस आएगा। जोया ने भी सब्र और दुआ का दामन थाम लिया था, क्योंकि उसे यकीन था कि वो आएगा। बाब नंबर 5, सब्र का फल। कुछ महीने गुजरते गए। गांव में अब हर तरफ हरियाली फिर से वापस आई थी। जोया का दिल फिर से उम्मीद से भरा हुआ था। एक दिन अब्दुल्ला वापस आया, लेकिन इस बार वो सिर्फ एक मुसाफिर नहीं था। उसने गांव के लोगों के लिए एक छोटा सा मदरसा और पानी का तालाब बनवाया था। उसने मलिक रऊफ से कहा था, मैं अपना वादा पूरा करके वापस आया हूँ, अब मुझे इजाज़त दीजिए मैं जोया को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लूँ। मलिक रऊफ ने दुआ दी और कहा, तुम दोनों ने सब्र और नेकी से एक मिसाल कायम की है, अल्लाह तुम दोनों को हमेशा खुश रखे।
زویا اور عبداللہ کی شادی ایک مثالی شادی تھی، جس میں محبت، ایمان اور صبر کی قیمتی درس چھپے ہوئے تھے۔ ان کی کہانی گاؤں والوں کے لیے ایک روشن مثال بن گئی کہ انسانیت، صبر اور اللہ پر بھروسہ رکھنے والے لوگ ہمیشہ کامیاب رہتے ہیں۔ باب نمبر 6، محبت اور ایمان کی نئی دنیا۔ شادی کے بعد زویا اور عبداللہ نے اپنی زندگی کو نیکیوں سے سجایا۔ عبداللہ نے ایک نیا پلان بنایا کہ وہ گاؤں کے غریب لوگوں کے لیے ایک چھوٹی سی دارالعلوم بنائیں گے۔ زویا نے اپنی مدد سے لڑکیوں کو تعلیم دینا شروع کیا۔ ان کا مقصد تھا کہ وہ لوگ جو اندھیروں میں جی رہے ہیں ان کو تعلیم اور روشنی کا تحفہ دے سکیں۔ روز روز گاؤں کے لوگ ان سے ملتے، اپنی مشکلات بتاتے اور ان دونوں کی باتیں سن کر صبر اور حوصلے کا پیغام لے کر جاتے۔ عبداللہ نے کسانوں کو نئے طریقوں سے کھیتی کرنے کی تدبیر سکھائی تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ اناج اگا سکیں، جس سے ان کی فصلیں اور اچھی ہونے لگیں۔ باب نمبر 7، فتنہ اور سازش۔ اب دیکھیں، اگر زندگی میں سارا کچھ اچھا چلتا رہے تو انسان دعا کے لیے ہاتھ کب اٹھائے گا؟ وہ تو کچھ اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں جو ہر ٹائم صبر اور شکر کرتے رہتے ہیں۔ کچھ ایسے بھی تو ہوتے ہیں جو گلا کرتے ہیں، لیکن یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ انہوں نے گلا کیا یا انہوں نے صبر کیا۔ جب زندگی میں سب کچھ اچھا ہو رہا ہوتا ہے تب اکثر فتنہ اور حسد اپنا سر اٹھاتے ہیں۔ گاؤں کے کچھ لوگ عبداللہ اور زویا کی خوشحالی دیکھ کر ان سے جلن محسوس کرنے لگے۔ اب حسد تو ایک کامن فیکٹر ہے، جہاں سب کچھ اچھا ہو رہا ہوگا وہاں لوگوں میں ضرور جلن اور حسد ہوگی۔ وہاں لوگ یہ سوچنا شروع کر دیں گے، بھائی ان کی زندگی میں کچھ برا کیوں نہیں ہو رہا، ہر چیز اچھی اچھی کیوں ہو رہی ہے۔ خیر، ان لوگوں نے ایک دن عبداللہ کو بدنام کرنے کی کوشش کی، لیکن عبداللہ نے اللہ کا دامن تھام کر صبر اور دعا کا رخ کیا۔ زویا نے اپنے ابو سے کہا، ابو ہمیں صرف اللہ پہ بھروسہ رکھنا ہے، فتنہ پھیلانے والوں کا انجام اللہ کے ہاتھوں میں ہوتا ہے۔ گاؤں کے آخری چھوٹی گلی سے لے کر بڑے چوراہے تک ان کی محنت، دعا اور مسلسل نیکیوں کا سلسلہ چلتا رہا۔ عبداللہ اور زویا کے اس اخلاق نے جلنے والوں کے دل کو بھی بدل دیا۔ باب نمبر 8، اللہ کی رحمت کا نزول۔ ایک دن جب عبداللہ اور زویا نے ایک چھوٹی سی مجلس رکھنے کا فیصلہ کیا تو گاؤں کے سب لوگ وہاں اکٹھا ہوئے۔ وہ مجلس صرف درس دینے کے لیے نہیں تھی، بلکہ ایک مثالی عنوان بن چکی تھی۔ ایک چھوٹی سی قربانی بھی تھی دنیا کو کس طرح بدل سکتی ہے۔ ملک رؤوف نے دعا مانگی، یا اللہ، جو نیک لوگ ہیں، جو لوگ قربانی دیتے ہیں، ان کے لیے رحمت نازل فرما۔ عبداللہ نے ان سب کو ایک بات کہی، زندگی کی اصل بات صرف اپنے لیے نہیں، دوسروں کے لیے جینا ہے۔ جو کسی کا بھلائی کرتا ہے اللہ اس کے لیے مقام کو بلند کر دیتا ہے۔ باب نمبر 9، نئے سفر کی ابتدا۔ عبداللہ اور زویا کی کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے ایک نئے سفر کا آغاز کیا، جس میں انہوں نے دوسرے گاؤں میں بھی اپنے پیغام کو پھیلانے کا ارادہ بنا لیا۔ کیونکہ گاؤں چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں اور قریب قریب ہوتے ہیں تو آپ ایزیلی ان تک رسائی کر سکتے ہیں۔ ہر نئے گاؤں میں ان کو نئے مسائل کا سامنا ہوتا، لیکن ان کا صبر اور ایمان انہیں ہمیشہ کامیابی کی طرف لے جاتا۔ یہ ایک عجیب سا واقعہ پیش آیا جب انہیں ایک چھوٹے سے گاؤں میں چھپے ہوئے ذخیرے کو ڈھونڈنے کا موقع ملا۔ اس کے ذریعے وہ وہاں کے لوگوں کی مدد کرنے میں کامیاب ہوئے۔ باب نمبر 10، دوستی اور محبت۔ جب انسان دوسروں کے لیے جیتا ہے تو اللہ اس کے لیے دوستوں کا سلسلہ بھی بناتا ہے۔ ایک دن عبداللہ کی ملاقات ایک پرانی شخصیت سے ہوئی جو ان کا دوست بن گیا۔ ایک وقت ایسا آیا کہ دونوں نے ایک نئی بات کا فیصلہ کیا۔ وہ اپنے تعلیم کے مشن کو بڑھاوا دینے کے لیے ایک بڑے شہر کی طرف نکلے۔ عبداللہ نے گاؤں کے لوگوں سے وعدہ کیا وہ نئے راستے ڈھونڈ کر واپس آئے گا۔ زویا کے دل میں بھی اداسی تھی، لیکن اس کا یقین تھا کہ اللہ ان کو نئے مقصد کی طرف لے جا رہا ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی تو مقصد ہوگا نا۔ باب نمبر 11، شہر کی تعریف اور نئی مشکلات۔ شہر پہنچتے ہی ان کا سامنا نئے اثروں اور نئے طاقتور لوگوں سے ہوا۔ عبداللہ اور زویا نے دھیرے دھیرے شہر کے لوگوں کے دل جیتنے کی کوشش کی۔ یہاں لوگ پیسے اور شہرت کے پیچھے بھاگتے تھے، لیکن زویا کی تہذیب اور عبداللہ کا علم جلدی ہی لوگوں کے دل جیتنے لگا۔ باب نمبر 12، نئی دنیا، نئے ارادے۔ ایک نئے شہر میں ان کا مختلف طریقوں سے لوگوں کو سیدھے راستے کی طرف بلانے کا سلسلہ شروع ہوا۔ عبداللہ نے ایک مدرسہ بنانے کا ارادہ کیا جہاں شہر کے غریب بچوں کو تعلیم دی جا سکے۔
تو اس طرح سے ہمیں اس کہانی سے بڑے جو ہے نا اچھے اچھے لیسنز ملے. اس سے کیا ہوا کہ انہوں نے جو ہے نا مدارس کھولے، لوگوں کی مدد کی، نئے نئے ارادے بنائے، انہوں نے نئے نئے فیصلے کیے. ہمیشہ ان کے اندر یہ جذبہ تھا کہ اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی ضرور مدد کریں گے، اللہ تعالیٰ انہیں ضرور جو ہے نا اچھا اچھا دکھائیں گے کچھ نہ کچھ. تو اس طرح سے وہ انہوں نے نئے نئے مدارس کھولے، بچوں کو تعلیم دی اور ایک ہنسی خوشی زندگی بسر کی. انہوں نے اپنی زندگی دوسرے لوگوں کے لیے وقف کر دی. تو دیکھیں اس کہانی سے ہمیں کتنا کچھ اچھا سیکھنے کو ملا ہے. اگر تو میری کہانی آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ میری پیاری سی یوٹیوب فیملی میں شامل ہو جائیں. میری ویڈیوز کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل نہ بھولیے گا. جاتے جاتے اپنے فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ، اگلے لیسنس کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھیے گا. بائے بائے.